دهل پلیز پلیز ناسک دهل ناسک دهل پلیز ہاں ایک منٹ بس ہاں اور اچانک اندرا سن کا پائمان ہوا چاروں نکایوں کے دیووں کے ہاں بھیری سنگھ سنگھ ناد آجی بجنے لگے اور اندر اپنے ادگار ویکت کرتے ہیں کھڑے ہو کر اندر اپنے ادگار ویکت کر رہے ہیں سودر مندر ہاں جی سودر مندر اپنا چالو ہے چالو بیٹھ جائیں منچ پہ سبھی لوگ بیٹھ جائیں کرپیا بیٹھ جائیں I'm
I'm gonna be good.